یہ اس لیے ہے کہ آپ کا رب بستیوں کو ظلم سے تباہ کرنے والا نہیں اس حال میں کہ بستیوں والے بے خبر ہوں اور ہر ایک کے لیے ان کے اعمال کے مطابق درجے ہیں اور آپ کا رب بے خبر نہیں اس سے جو کچھ کہ وہ کیا کرتے ہیں سمین آج سورہ الانام کی آیا مبارکہ نمبر ایک سو بتیس ون تھرٹی ٹو تک کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا کل ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ گھڑی اور وہ لمحہ جس لمحہ میں تمہارے اپنے خلاف تم خود گواہ بن جاؤ گے اس کی تفسیر آپ نے مکمل سماعت کی اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ذالی کا الم یکر ربو کا مہلکل قرآب ظلم و اللہ تعالیٰ نے نظام تبلیغ بنایا ہے اور اس کائنات میں انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے اور ان کے ایمان کی حفاظت کے لیے اور ان تک اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں اور ہر زمانے میں اللہ نے نبیوں اور رسولوں کا اہتمام فرمایا اور جہاں جہاں اللہ کی مخلوقات آباد تھی وہاں تک نبی اور اس کا رسول اللہ کا پیغام لے کے پہنچا یا وہ نہیں تو ان کا نمائندہ وہاں پیغام لے کے پہنچا تو جب پیغام اللہ کا پہنچ چکا اور انہیں یہ ساری بات پہنچا دی گئی اس کے بعد اگر کسی نے اللہ کے آکام کا اللہ کے حکم کا اس کی توحید کا انکار کیا تو اس کے بعد اسے سزا کا مرتکب ٹھہرایا گیا ہاں ایک ایسی جگہ کہ جہاں پر اللہ کا پیغام پہنچا ہی نہیں کائنات میں کوئی ایسی جگہ کہ جہاں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچانے والا کوئی نبی رسول یا ان کا نمائندہ گیا ہی نہیں ہے اور وہ قوم اس اپنے نظریے اور عقیدے پر جو ان کا ہے جو اسلام کے مطابق نہیں ہے وہ اس پر قائم تھی یا پہلی امتوں میں ایسا ہے تو ظاہر ہے اس تک تو اللہ کا پیغام ہی نہیں پہنچ اس تک تو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے والا کوئی گیا ہی نہیں ہے وہ مکلف نہیں ہوگا اب یہ قرآن کا جو اعلان ہے یہ اس لیے ہے کہ تمہارا رب کسی بستی والوں کو ہلاک نہیں کرتا ظلم کی بنیاد پر حالانکہ اس کی بستی والے بے خبر ہوں ان تک ہماری خبر ہی نہ پہنچی اس لیے اللہ تعالی نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ حکم دیا قرآن باقاعدہ آیا مبارکہ نازل ہوئی کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تم میں ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے کہ جن کی ڈیوٹی یہی ہو کہ وہ تبلیغ کے لیے دنیا کے ہر ہر کونے میں ہمارا پیغام پہنچائے آقا کریم علیہ السلام والسلام باقاعدہ طور پر مسجد نبوی شریف میں وہاں پر لوگوں کو اس مقصد کے لیے آپ منتخب فرماتے ایک ان کا امیر مقرر کرتے اور باقی ان کے ساتھ معاون ہوتے اور فرماتے تم شام جاؤ گے تم یمن جاؤ گے تم فلاں ملک میں جاؤ گے تم مصر میں جاؤ فلاں جو علاقہ جات تھے جہاں جہاں تو اس وقت جو دریافت تھے اور وہ علاقہ موجود تھا اور وہاں تک رسائی ممکن تھی ان کو باقاعدہ طور پہ حکم ہوتا کہ تم نے وہاں جا کر ہر ایک شخص تک اللہ رسول کا پیغام پہنچانا ہے اور تبلیغ جو فریضہ تبلیغ ہے اس کو اتنا اہم کیا گیا کہ فلولا من فرقت کیوں ایسا نہیں ہے کہ تمہارے ہر جماعت اور گروہ میں سے ایک ایسا گروہ تشکیل دیا جانا چاہیے جو روئے زمین پر اللہ تعالی کی بات کو پہنچا کے اس لیے کن تم خیرا امت نخریت للناس بالمعروف و ابل عن المنکر کی ذمہ داری ہم سب پر ڈالی اب اس میں پھر یہ طے کیا گیا کہ تم میں سے جو سب سے زیادہ عالم ہے جس کے پاس سب سے زیادہ علم ہے فرمایا اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کو پھر اس پیغام کو لوگوں تک پہنچائے پھر وہ لوگ تیار کرے لوگوں کی ذمہ داری لگائے ڈیوٹی لگائے اور پھر وہ اللہ کا پیغام پھیلانے کے لیے باقاعدہ طور پر اہتمام کیا جائے ہاں جس جگہ پر اللہ کا پیغام پہنچ گیا اللہ کے رسول کے دین کی بات پہنچ گئی اب اگر وہ بستی والے شہر والے وہ علاقہ والے اب بھی اگر وہ نافرمانی کرتے ہیں تو اب وہ مورد دے السز ٹھہریں گے اب ان کے بارے میں فیصلہ ہوگا اور انہیں اس چیز کا جواب دینا ہوگا اس کے بعد اب اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ اللہ تعالیٰ کتنا مہربان ہے کتنا رحیم و کریم ہے کہ وہ فرماتا ہے کہ جس بیچارے تک ہمارا پیغام لے کے کوئی گیا ہی نہیں ہے کوئی ایسی جگہ یا ایسی جگہ کی آبادی اب ایک محتاط جو سروے جاری ہوا اس کے مطابق تو الحمد دنیا میں کوئی ایسی جگہ نہیں بچی جہاں پر اسلام کا پیغام نہ پہنچا ہاں کوئی میں بھی ایسی جگہ رہ گئی ہو کوئی ایسی جگہ ہو اب ظاہر ہے اس کو اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے کہ لیکن یہی ہے کہ جہاں جہاں انسان آباد ہیں اور جہاں انسانی زندگی کا وجود ہے اللہ تعالی کے خاص کرم سے الحمد ہر اس جگہ تک اللہ اور اللہ کے رسول اور کلمے کا پیغام پہنچ چکا ہے وہ کسی بھی صورت میں وہ کسی بھی لحاظ سے تو اب اس کے بعد فرمایا گیا والی کلین دارا جات مما اب اس کے بعد ہر ایک کا درجہ برابر نہیں ہوگا جو جتنا عمل کرتا چلا جائے گا اس اعتبار سے اس کا مقام اللہ کے ہاں بلند ہوتا چلا جائے گا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جنت جنت بھی ایک نہیں بنائی کئی جنت ہر جنت کا الگ سٹیٹس ہے ہر جنت کا الگ معاملہ ہے ہر جنت کے الگ درجے اس لیے کہ فرمایا جیسے دنیا میں تم دیکھتے ہو کہ ہر ایک کا اس کی شخصیت کے حوالہ سے الگ مقام درجہ ہے اعمال کے اعتبار سے کردار کے اعتبار سے فرمایا اسی طرح بروز حشر جس کے جتنے اعمال زیادہ اور اللہ کے ہم ہاں مقبول اور اخلاص والے ہوں گے اس کا درجہ اتنا ہی سب سے بلند ہوگا اور یہاں تک فرمایا گیا کہ جو جنت کے نچلے حصے میں ہوں گے جو اس سے کم درجے پھر کم درجے والے ہوں گے وہ اوپر والوں کو دیکھ کر رش کریں گے کہیں گے ہائے کاش میں نے بھی اچھا عمل کر لیا ہوتا میں نے بھی اس کی طرح اچھا عمل کیا ہوتا آج وہ مجھ سے اوپر والے درجے میں ہے کاش میں بھی وہاں پہ پھر موجود ہوتا ہوں میرا فلاں دوست میرا فلاں تعلق والا جانے والا وہ فلاں اوپر اس مقام میں رہتا ہے اور ادیشری میں ہے کہ جو اوپر کے درجے والے لوگ ہیں وہ نیچے والے درجے کے لوگوں کے پاس آنے کی انہیں اجازت ہو ظاہر ہے اور فرمایا کہ وہاں اسی طرح تمہاری دوستی تمہارا تعلقات تمہارے رشتہ دار جاننے والے اسی طرح ہوگا اور فرمایا کہ ظاہر ہے ایک اوپر درجے میں وہ نیچے آیا اور اس نے کہا کہ اچھا میں تو یہاں پہ ہوں آپ کدھر ہیں کہا جی میں تو اس سے اوپر والی جو جنت ہے تو وہ کمال اس میں یہ نعمت یہ نعمت میں تو اس میں ہوں اور میں نے کہا چلیں تو میں ملا ہوں تو وہ کہے گا کہ کیا میں وہاں نہیں جا سکتا تو وہاں پہ اسے بتایا جائے گا کہ نہیں تم نہیں جا سکتے وہ کہے گا اسلام نے پورا یہ مکالمہ سنایا وہ کہے گا جی یہ تو اپنی اس جنت سے یہاں میرے پاس ملنے آ گیا ہے تو کیا میں نہیں جا سکتا تو فرشتہ کہے گا اوپر والے مقام والے لوگ نیچے آ سکتے ہیں اللہ نے اجازت دی ہے لیکن نیچے والا اوپر والے مقام میں نہیں جا سکتا اگر کریم نے فرمایا اس وقت وہ حسرت کرے گا اور اپنی انیا کاٹے گا کہ ہائے کاش میں نے بھی وقت ضائع نہ کیا ہوتا اور یہ لمحے اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم ماننے میں لگا دیے گئے تو یہ ہمارے لیے ایک ایک گھڑی آقا کریم علیہ صلاحت واللام نے فرمایا دو چیزوں کی قدر کرو اور یہ انسان کو جب اس وقت سے وہ گزرتا ہے چیز سے تو پھر اس کو احساس ہوتا ہے فرمایا جس کو فرصت ملی ہوئی ہے وہ اس کو غنیمت جانے اس سے پہلے کہ اس کی فرصت کی گھڑیاں ختم ہو جائیں اور بہت زیادہ اس کے اوپر مصروفیت آ جائے ان فرصت کے لمحات کو غنیمت جانو اور فرمایا بیماری سے پہلے صحت کو غنیمت جانو اس لیے کہ صحت جو ہے یہ بہت بڑی اللہ کی غنیمت اس کی جانب سے نعمت انسان عام طور پہ پھرتا ہوتا اور کبھی اس کا احساس نہیں ہوتا لیکن جب انسان کسی بیماری سے گزرتا ہے تو پھر وہ صحت مندی کے لمحوں کی قدر بڑھتی ہے کہ وہ کیا خوبصورت لمحے اور وہ کتنی بڑی ہمارے لیے آسانی اور نعمت ہے تو اس لیے فرمایا اے انسان تجھے ہم نے زندگی دی تجھے ہم نے فرصت دی تجھے ہم نے صحت دی سلامتی دی ان لمحوں میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پہ عمل کر لیجئے اللہ تعالیٰ کی ذات تمہارے لیے آسانی کے راستے کھول دے گی وما يعملون اور ابو کا بےغاف اور یہ اب آخری پیغام حسائت کا اور بڑا خوبصورت فرمائے یاد رکھنا تم جو بھی عمل کرتے ہو نا تمہارا رب تم سے بے خبر نہیں ہے ہمارے عمال سے ہمارا رب بے خبر نہیں ہے ہم جو عمل کرتے ہیں وہ اس چیز کو باقاعدہ طور پہ دیکھتا بھی ہے سنتا بھی ہے جانتا بھی ہے سمیع بھی ہے علیم بھی ہے بصیر بھی ہے یہ ساری اس کی صفات ہے اس لیے انسانوں سے تو ڈرتے ہو انسان تو نہ دیکھ سکتا ہے نہ سن سکتا ہے نہ جانتا ہے ان سے تو بچ جاؤ گے اس سے کیسے بچو گے جو دیکھتا بھی ہے جانتا بھی ہے اور سنتا بھی ہے جہاں کہیں بھی ہم ہوں اور یہ یاد کا پیغام یقیناً ہمارے لیے اگر ہم اس کو ہر گھڑی سامنے رکھیں تو انسان گناہوں سے بچ سکتا انسان ہر برائی سے بچ سکتا ہے اس لیے کہ جب اس برائی کی جانیں بڑھے تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا یہ وظیفہ اپنے ذہن میں رکھو اور یہ سوچ اپنے ذہن میں رکھو کہ مجھے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے مجھے کوئی بھی نہیں سن رہا میرا اللہ تو مجھے سن رہا ہے میرے سمل کو کوئی نہیں جاننے والا لیکن میرا اللہ تو جانتا ہے تو فرمایا جب تم اس کو اپنے وجود میں پکا کر لو گے تو برائی سے پہلے یہ جملہ جب تمہارے تصور میں پکا ہو جائے گا تو برائی کرنے سے پہلے ہزار بار تمہارا ضمیر تمہیں آواز دے دے کے کہے گا اے انسان اے مسلمان اس طرف مت جا تیرا رب تجھے دیکھ رہا علی کرم اللہ وج الکریم کے پاس ایک شخص آیا اس نے کہا جی کوئی ایسا وظیفہ بتائیں گناہوں سے میں دور ہو جاؤں گناہوں کی طرف بہت دل کرتا ہے اور میں کر بھی بیٹھتا ہوں کوئی ایسی بات سنائیں بات سمجھائیں کوئی ایسی بات مجھے بتائیں کہ میں گناہ سے دور ہو جاؤں صحابی رسول تھے مولا علی کا رحم اللہ الکریم نے فرمایا کہ اللہ کے بارے تیرا کیا خیال ہے کہ جی اللہ رب اللہ ہمارا رب ہے اللہ سب سے بڑا ہے عزت کے اعتبار سے تازی شرم و حیا کے اعتبار سے کہ اللہ حیا اور شرم کے اعتبار سے سب سے بڑا ہے کہ سب سے زیادہ ہمیں شرم و حیا اللہ سے کرنی چاہیے سب سے زیادہ تو فرمایا پھر یاد رکھ گناہ وہاں کرنا جہاں خدا نہ ہو گناہ وہاں کرنا جہاں پہ خدا نہ ہو کیونکہ اس سے ہمیں سب سے زیادہ حیا کرنی چاہیے لوگوں کے سامنے تو تو نہیں کرتا اس نے کچھ دنوں کے بعد آیا بڑا خوش اور کہا مولا علی اللہ آپ کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے اللہ تعالیٰ نے میری بڑی حفاظت فرمائی میں گناہوں سے بچ گیا اللہ نے میری حفاظت فرمائی کہ جب بھی میں برائی کی جانب بڑھتا تو میری ذہن میں وہ بات آپ کی آتی کہ گناہ وہاں کرنا جہاں پہ خدا نہ ہو تو کائنات میں تو کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں پہ خدا نہ ہو ہر جگہ خدا ہے اللہ تعالی ہمیں بھی اس وظیفے پر عمل کی توفیق عطا ہم علینا الا البلاء المبین